साइको लवर एपिसोड 6 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मकबूल साहब दवाइयों के ज़ेर असर दोबारा सो चुके थे, तो ईशा इनके पास बैठी इनका हाथ थाम कर खुद भी कुछ देर के लिए सो गई। नींद से बेजार तो वो तब हुई जब मकबूल साहब ने इसे जगाया। बेटा ईशा, आप घर जाकर आराम कर लो, लेकिन पहले एक काम है बच्चे। मेरे ऑफिस में बहुत ज़रूरी कागज़ हैं जो काशिफ साहब को आज लाजमी देने थे, मगर मैं तो आज हॉस्पिटल में हूँ तो दे नहीं पाऊंगा। तो बच्चे, क्या तुम जाकर दे आओगे इन्हें? मकबूल साहब उम्मीद भरी नजरों से ईशा को देख रहे थे। जी बाबा, दे दूंगी काशिफ अंकल को, मगर यहाँ आपका कौन ख्याल करेगा? ईशा ने फिक्रमंद होते हुए कहा। बेटा मुझे कुछ नहीं होता, ठीक हूँ मैं, और हॉस्पिटल में बहुत से लोग हैं मेरा ख्याल रखने वाले। मगर तुम जाओ प्लीज और अपना ख्याल रखना। बेटा ध्यान से जाना। मकबूल साहब के लहजे से अनजान सा खौफ ज़ाहिर होता था, जो ईशा को भी महसूस हुआ। तभी वो मुस्कुराते हुए इनके हाथ को अपने हाथों में थामे हल्का हल्का दबाने लगी। ठीक है बाबा, मैं अभी जाकर वापस आती हूँ और मैं अपना बहुत सा ख्याल रखूंगी। वैसे भी आपकी शहजादी बहुत स्ट्रांग है, डरती वरती नहीं हूँ मैं किसी से, और आप ये बात जानते हैं। लव यू बाबा, आप आराम करें, मैं अभी आती हूँ। मकबूल साहब के हाथों को चूमते हुए ईशा मुस्कुराते हुए उठी और हाथ के इशारे से इन्हें बाय का इशारा करते कमरे से बाहर निकल गई और अपनी मुलाजम को कॉल करके अपनी गाड़ी हॉस्पिटल लाने का हुक्म दिया। कुछ देर बाद इसकी गाड़ी हॉस्पिटल पहुंच चुकी थी, तो वो तेजी से अपनी गाड़ी में बैठकर कॉलेज की जानब बढ़ने लगी। ठीक 10 मिनट बाद ईशा ने गाड़ी को कॉलेज के ग्राउंड में रोका और अपनी मखसूस शहाना चाल चलती वो मकबूल साहब के ऑफिस की तरफ जाने लगी। रास्ते में बहुत सी लड़कियों ने ईशा को आवाजें देते हुए पूछा कि सर के साथ क्या हुआ है, ये वो, मगर ईशा सबको नजरअंदाज करती संजीदगी से ऑफिस में दाखिल हुई और जल्दी से फाइल को ढूंढने लगी। तभी कोई और भी दरवाजा खोल के ऑफिस में दाखिल हुआ और साथ ही जल्दी से इसने कमरे की लाइट ऑफ कर दी। कौन है यहाँ, और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये बेहुदा हरकत करने की? कौन हो बको भी? कौन हो तुम? कमरे में किसी के कदमों की चाप सुनते ईशा गुस्से से इस शख्स पर चीखने लगी। साथ ही इसने जल्दी से वो अपनी जीन्स की जेब से अपना मोबाइल निकालकर इसकी टॉर्च ऑन कर दी। अभी वो मोबाइल को इर्द गिर्द घुमाते हुए इस वजूद को कमरे में ढूंढ ही रही थी, जब अचानक जैसे ही इसने अपनी बाईं जाना मोबाइल की रोशनी डालनी चाही, वैसे ही तेजी से किसी ने अपने एक हाथ से ईशा का हाथ पकड़ लिया और दूसरे हाथ को ईशा के पेट पर रखकर जोर से इसकी कमर दबोच के इसकी पुश्त अपने सीने से लगा ली। छोड़ो मुझे पागल आदमी। परीजान, कैसी हो? देखा, पहचान लिया ना तुमने मुझे मेरी जान? आई नो यू मिस मी, तभी तो आ गया हूं मैं तुमसे मिलने। ईशा की बात को नजरअंदाज किए फईद आहिस्ता से इनके कान के करीब सरगोशी करता ईशा की गर्दन को अपने होंठों से छूने लगा, जबकि ईशा ने जोर से फईद के पांव पर अपना भारी जूतों वाला पांव मारा, जिसकी एड़ी लगने से फईद अचानक पीछे हट गया। तभी फुर्ती दिखाते हुए ईशा ने जल्दी से अपने मोबाइल से फईद के मुंह पर लाइट मारी। तुम हो क्या चीज, बोलो, कौन हो तुम? सारी दुनिया तुमसे क्यों डरती है? तुम जैसे पागल आदमी पर गुस्सा तो आता है, मुझे खौफ नहीं आता। एक बात घुसा लो अपने दिमाग में कि अब तुमने मुझसे पंगा लिया है, यानी ईशा राणा से, और तुम्हें ऐसे तो नहीं छोड़ूंगी मैं। ईशा फईद को घूरते हुए धमकी देने लगी। वहीं फईद, जो आंखें बड़ी और रोशन किए हल्का सा मुंह खोलकर इंतहाई दिलचस्पी के साथ ईशा की बात सुन रहा था, आखिर में जोर से हंस पड़ा और पीछे टेबल पर पड़े पेन को उठाकर ईशा के सामने खड़ा हो गया। परी, तुम मुझे इससे मारोगी? हाँ, अब तुम चुप करो, बकवास मत करो। मैं अभी परी से बात कर रहा हूँ। मैं अभी परी से बात कर रहा हूँ ना, तो क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो हमें? फईद ईशा से बात करते अचानक अपनी दाईं जानब देखता ऊंचा ऊंचा बोलने लगा। वहीं ईशा को बहुत हैरानगी हुई इसकी इस हरकत पर। ओ हेलो पागल इंसान, किससे बात कर रहे हो तुम? पेशानी पर बल डाले ईशा ने इससे सवाल किया। वहीं फईद गड़बड़ाते हुए फिर से ईशा को देखने लगा। परी परी,
کوئی نہیں ہے, ایسے ہی فضول عورت ہے یہ, سو جسٹ اگنور. ہاں تو کہاں پر تھے ہم؟ ہاں یاد آیا کہ تم مجھے اس پین سے مارو گی نا. کیا یار, تمہیں تو کوئی اچھی چیز بھی نہیں ملتی. پری میری جان, اب سے تم عیشا فعید ہو, تو اگر کسی کو مارنا بھی ہو تو اس سے مارو گی. فعید نے اپنی جیکٹ سے بندوق نکال کر عیشا کے سامنے کی. یہ لو پری, مارو اس سے. یہ کیا ہے ہاں؟ اب کیا اتنا گر گئے ہو کہ تم اس بندوق سے مجھے ڈراؤ گے؟ عیشا بندوق کو دیکھتی خوف زدہ ہوتی فعید سے پوچھنے لگی, مگر وہ اپنے خوف کو اپنے چہرے پر ظاہر ہونے سے مکمل چھپا چکی تھی. پری یار, میں تمہیں بتا رہا ہوں, دیکھو عیشا بہت ہو گیا یار, مجھے بہت کام ہوتے ہیں. اب میں سارا دن تمہارا پیچھا تو نہیں کر سکتا, کیونکہ پھر بزنس کون سنبھالے گا. اس لیے جلدی سے میرے ساتھ ہمارے گھر چلو. اب کوئی نخرہ نہیں چلے گا, ٹھیک ہے؟ پری تمہیں نہیں معلوم, جب میں روزانہ دیواروں کے ساتھ تمہارا ذکر کرتا ہوں نا, تو وہ بھی تم سے ملنے کے لیے کتنی بے چین ہو گئی ہیں. اس لیے پلیز چلو میرے ساتھ, دفع ہو جاؤ یہاں سے, سمجھے؟ جہنم میں جانا پسند کروں گی میں, مگر تمہارے ساتھ نہیں. سائیکو انسان تم جیسوں کو تو موت بھی نہیں آتی, کہیں جا کر مر کیوں نہیں جاتے تم؟ عیشا کو اس وقت جتنا بھی غصہ آ رہا تھا فعید پر, وہ اسے چیختے ہوئے ظاہر کر چکی تھی. وہیں عیشا کی بات مکمل سن کے اچانک فعید اس کے قریب آیا اور عیشا کو بازو سے کھینچ کر پاس پڑے صوفے پر گرا دیا, اور خود اس کے اوپر آ کر عیشا کے فرار کے سارے راستے بند کر دیے. پری میں جانتا ہوں تمہیں ابھی اندازہ نہیں ہے نا میری محبت کا, تبھی روٹھی روٹھی رہتی ہو. ایک دفعہ مجھے میری محبت کو ظاہر کرنے دو, پھر تو مجھے یقین ہے کہ تمہیں مجھ سے محبت بھی ہو جائے گی, اور نہ ہی ہم دونوں میں کوئی تیسرا آ سکے گا. ایک ہاتھ سے فعید عیشا کے دونوں ہاتھوں کو پکڑے ہوا تھا, جبکہ دوسرے ہاتھ سے وہ اپنے شرٹ کو اتار رہا تھا. وہیں عیشا اس کی معنی خیز باتوں کے علاوہ اس کو شرٹ اتارتے دیکھ کے اس کے ارادوں کو بھانپ چکی تھی. تبھی وہ اپنے ہاتھ پاؤں کا استعمال کرتے خود کو فعید کی گرفت سے آزاد کرانے کی سعی میں مصروف ہو گئی. چھوڑو مجھے سائیکو, بچاؤ بچاؤ مجھے, کوئی ہے؟ کافی دیر تک کوشش کرنے کے بعد جب عیشا کو ناکامی کا ہی سامنا کرنا پڑا, تو وہ اونچا اونچا چیختے مدد کو پکارنے لگی. پری کوئی نہیں آئے گا یہاں. یار اب کون اتنا پاگل ہوگا جو خود اپنی موت کو آواز دے؟ کیوں ڈسٹرب کر رہی ہو یار ہم دونوں کو؟ فائد نے سرگوشی نما انداز میں بولتے ہوئے عیشا پر جھک کر اس کے گال پر ہلکی سی بائٹ کی, اور پھر وہ ہلکا سا چہرہ اٹھائے عیشا کے ہونٹوں کی طرف بڑھ کر اس کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں میں قید کر چکا تھا. وہیں فعید کا لمس پاتے ہی عیشا اپنے ہاتھ پاؤں چلانے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی, لیکن ہمیشہ کی طرح وہ ناکام ہی رہی, کیونکہ فعید پوری طرح اس کے وجود پر قابض ہو چکا تھا. فعید کو یہی عمل دہراتے ہوئے کافی دیر ہو چکی تھی, اور عیشا کی سانس بالکل بند ہونے کو تھی, لیکن فعید کو تو کوئی ہوش ہی نہیں تھا. تبھی خود ہی ہمت کرتے ہوئے عیشا نے زور سے اپنے ناخن فعید کی گردن میں چبو دیے. تب اچانک فعید عیشا کے لبوں سے جدا ہو کر پیچھے ہٹ گیا. وہیں فعید کے دور ہوتے ہی عیشا نے ایک لمبی سانس لی, اور اٹھ کر بیٹھتے ہوئے وہ گہری سانس لیتے خود کو پرسکون کرنے لگی. کیا ہوا پری, میں تو تمہیں اپنی سانسیں دے رہا تھا, لیکن تم ہو کہ اچھا چھوڑو پری, چلو اٹھو اور اپنی شرٹ کو اتارو. فعید کے پاگل پن پر عیشا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. آج پہلی دفعہ اسے کسی سے خوف آ رہا تھا. معاف کر دو پلیز, غلطی ہو گئی مجھ سے, جو مذاق کیا تمہارے ساتھ. میں قسم کھاتی ہوں دوبارہ کبھی بھی کوئی برا کام نہیں کروں گی, کبھی مذاق نہیں کروں گی, بس جان چھوڑ دو میری پلیز. عیشا ہاتھ جوڑ کر فعید سے معافی مانگنے لگی. وہیں فعید تیزی سے دوبارہ عیشا کے قریب آیا. پری میں تو تمہاری جان ہوں نا, تو پھر جان کیسے چھوڑ دوں؟ یہ ڈر صرف تمہارا ایک دفعہ دور ہو گیا نا, تو اچھا لگے گا تمہیں میرا قریب آنا. عیشا کی سہمی ہوئی آنکھوں میں اپنی نظریں گاڑے فعید نے کہا, اور ساتھ ہی عیشا کی شرٹ کو کھینچتے ہوئے اس کے بازوؤں کو پھاڑ دیا, اور پھر تیزی سے دوبارہ عیشا کو دبوچتے ہوئے وہ اس کے بازوؤں پر بھی اپنے دانتوں سے کاٹنے لگ گیا.
کچھ دیر تک یہی سب سہتے آخرکار عیشا کے صبر کا پیمانہ ٹوٹ ہی گیا اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ لیکن فہید کو بھلا کیا فرق پڑنا تھا، وہ تو اپنے کام میں ہی مصروف رہا، بلکہ اب تو وہ اپنے ہاتھ کی مدد سے عیشا کی جینس کو نیچے کرنے ہی لگا تھا جب اچانک پھر سے اس کے کان میں کچھ ہوا اور اگلے ہی پل فہید جلدی سے صوفے سے اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے دونوں ہاتھوں کو کانوں پر رکھے آنکھیں موند گیا۔ چپ چپ، کہا نا تم خاموش ہو جاؤ، نہیں سننا کچھ میں نے۔ اپنی دائیں طرف دیکھتے ہوئے فہید کسی کو ڈانٹ رہا تھا جہاں پر کسی زیرو کا نام و نشان بھی موجود نہیں تھا۔ پری تم ڈرو نہیں، یہ وہ پتہ نہیں کون ہے یار، اتنے عرصے سے میرے پیچھے ہی پڑی ہے، لیکن اب اسے جانا ہی ہوگا کیونکہ اب میری پری میرے ساتھ ہے، تو تمہارے لیے ہمارے پاس کوئی جگہ نہیں ہے، سمجھی تم؟ فہید پاگلوں کی طرح ہوا میں ہی اپنی بندوق کو دائیں جانب کر کے نہ جانے کسے دھمکی دینے لگا، جبکہ عیشا جو خوف کے مارے اب مکمل کانپ رہی تھی، فوراً صوفے سے اٹھی، دروازے کی طرف بھاگی اور تیزی سے آفس سے نکل گئی۔ اب تو تم گئی، پری رکو، کہاں جا رہی ہو؟ رکو یار۔ ابھی فہید اپنی دائیں جانب دیکھتا بندوق چلانے ہی والا تھا جب اسے عیشا بھاگتی ہوئی نظر آئی، تو وہ بھی عیشا کو پکارتے اس کے پیچھے چل پڑا۔ تو دوستو، کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ؟ امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو ضرور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔